हुकूमत से बहुत इंस्पायर हो गया हूँ जो वो फेंट रही है काबीना को जिस तरह। तो आज के कॉलम का उन्वान है मौज़ूआत की फेंटी। मैं भी चंद मौज़ूआत को फेंटने की कोशिश करूँगा। तो जी बिस्मिल्लाह, कॉलम शुरू करते हैं। इस तरह तो पुरजोश जवारिया ताश नहीं फेंटता जिस तरह काबीना फेंटी जा रही है, लेकिन इसका फैसला बहरहाल वक्त ही करेगा कि इस फेंटा फेंटी का कोई नतीजा निकलता भी है या तमाम तर आप पाशी और गोडी करने के बावजूद हर बार ढाक के 3 पात ही निकलेंगे। नतीजा जो भी हो, मेहनती मतीन और ज़हीन हम्माद अज़हर के साथ अच्छा नहीं हुआ, जिसे बैठे बिठाए उसका एक और हम वज़न बना दिया गया है। हालांकि ये आला तालीम याफ्ता नौजवान असील घोड़े से कम नहीं। ज़िंदगी में अमूमन फेंटा फेंटी नतीजा खेज ही साबित होती है। मसलन फसल काश्त करने से पहले लोग हल और अब ट्रैक्टर चलाते हैं तो दरअसल वो मिट्टी को ही फेंट रहे होते हैं, जिसे अंग्रेज़ी में लैंड प्रेपरेशन कहते हैं, यानी ज़मीन की तैयारी। और ज़मीन की तैयारी क्या है? निचली मिट्टी को ऊपर और ऊपर वाली मिट्टी को नीचे करना। यही हाल बहते पानी का भी होता है, जिसके बारे में कहा जाता है कि बहता पानी पाक होता है, क्योंकि नॉन स्टॉप बदलता रहता है। पिछला पानी आगे की तरफ, आगे वाला उससे आगे की तरफ। अच्छा, लेकिन इन 2 मिसालों में एक मासूम सी मंतक भी पोशीदा है, जिसे समझने के लिए अरस्तू, सुकरात, बुकरात, अफलातून होना ज़रूरी नहीं। लेकिन वो बात शायद हुकूमत को समझ नहीं आ रही, और वो मासूम मंतक ये है कि ज़मीन को फेंटने से पहले ये जानना ज़रूरी है कि ज़मीन ज़रखेज़ भी है या नहीं। बंजर कदीम या रेत को जितना मर्जी फेंट लो, जितना मर्जी गहरा हल या ट्रैक्टर चला लो, यहाँ तक कि आब ज़मज़म से भी सैराब कर लो, फसल पैदा नहीं होगी। फेंटा फेंटी ज़मीन की के लिए बुनियादी शर्त यह है कि ज़मीन ज़रखेज़ है या नहीं। अच्छा, क्योंकि कुदरत अपने कवानीन में कभी तब्दीली नहीं करती। मुख्तलिफ अजनास के लिए मुख्तलिफ किस्म की मिट्टी और मौसम दरकार होते हैं। यही हाल पानी का है। हर चलता पानी पाक नहीं होता, क्योंकि गंदी नालियों और नालों में भी कहने को तो चल ही रहे होते हैं, लेकिन उनका पानी तमाम तर चलाव और बहाव के बावजूद पाक नहीं, नापाक ही होता है। खुलासा ये है कि फेंटा फेंटी से पहले पीटीआई के लिए जानना ज़रूरी है कि उसकी ज़मीन ज़रखेज़ है भी या नहीं, और उसका पानी साफ़ है भी या नहीं। अगर मिट्टी की क्वालिटी दुरुस्त नहीं और अगर पीटीआई बहता पानी है तो इस पानी की क्वालिटी क्या है? ये 2 बातें जाने बगैर फेंटा फेंटी बिल्कुल बेसूद साबित होगी। एक नालायक की जगह दूसरा, एक नाकाम की जगह दूसरा नाकाम आ जाएगा। हमारे एक दोस्त और सीनियर ब्यूरोक्रेट ने हुकूमत को यह मशवरा दिया है कि अब टीम को आखिरी ओवर्स बगैर किसी मुदाखलत के खेलने दो, क्योंकि पहले ही बहुत सा कीमती वक्त ज़ाया हो चुका। अब चलते हैं दूसरे मौजू की तरफ, जिसका ताल्लुक इख्तिसाबी मुशीर शहजाद अकबर का एक बयान है कि बंदा चोर हो तो नीली बत्ती से भी डरता है। बदार बयान जानदार लेकिन हकीकत में बेजान और बोदा है, क्योंकि सिर्फ छोटे मोटे चोर ही नीली बत्ती से डरते हैं, जबकि डाकुओं, राहज़नों, ठग्गों को किसी रंग की बत्ती की कतन कोई परवाह नहीं होती, बल्कि वो तो वारदात ही पुलिस की गाड़ियों की नीली बत्तियों के हिसार में करते हैं और इसे अपना इस्तेकाक भी समझते हैं। ये 7 स्टार चोरों की वो किस्म है जो चौकीदारों के नरगे में काम दिखाने के बाद लोगों को आंखें भी दिखाती है, वरना आलमी इदारा यूएनडीपी को ये ना कहना पड़ता कि पाकिस्तान में मुट्ठी भर लोग मुल्क की आमदनी के 50% पर काबिज हैं और पाकिस्तानी अशराफिया 26.5 खरब अपनी मराहत पे खर्च करती है। कॉरपोरेट सेक्टर के साथ साथ जागीरदार और सियासतदानों समेत अशराफिया को हासिल मराहत मुल्क की मईशत का 6% हैं। मिडिल क्लास 2009 में ये गौर से सुने, ये मैं नहीं कह रहा, को पाकिस्तानी इदारा नहीं कह रहा, यूएनडीपी की रिपोर्ट के मुताबिक मिडिल क्लास 2009 में आबादी का 42% थी, जो 2019 में कम होकर सिर्फ 36% रह गई है।
عالمی اداروں کو چھوڑیں، مقامی خوشخبری یہ ہے کہ ریلویز کی 4740 ایکڑ اراضی واگزار کرانے کے لیے متعلقہ وزیر خود حکام سے ملاقاتیں کرے گا۔ 1335 ایکڑ پر قبضہ صرف کراچی ڈویژن میں ہوا۔ کراچی جو شہر قائد ہے اور ملک کا اقتصادی ہب اور ریڑھ کی ہڈی کہلاتا ہے۔ آج کے آخری موضوع کا تعلق دو برادر اسلامی ملکوں یعنی سعودی عرب اور پاکستان سے ہے۔ سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض کے ساتھ میری بے شمار یادیں وابستہ ہیں، اور اسی شہر میں کسی بے شرم پالتو شیر نے اپنے ہی مالک کو چیر پھاڑ کے رکھ دیا۔ تو بندہ پوچھے پاکستان سے اس کا کیا تعلق؟ تو برادران ملت، پاکستان میں بھی ایک شیر ہوتا تھا جو پہلے سعودی عرب بھاگ گیا، آج کل لندن میں مفرور ہے۔ یہ 70 سالہ شیر کچھ عرصہ پہلے ہی نظریاتی اور انقلابی ہوا ہے۔ پہلا ڈالروں میں کھرب پتی انقلابی، اور اعداد و شمار بتاتے ہیں کہ اس نے پاکستان کے جسد مالیات سے چیر پھاڑ کے رکھ دیا، اور آئندہ کے لیے بھی پر امید ہے۔ اس کے لیے مشہور ہے کہ اپنے مالکان کو کھاتا ہے تو ان پر کچھ نہ کچھ لگاتا بھی ہے، چاہے وہ موٹر وے ہی کیوں نہ ہو۔ یہ حیران کن سوال ہے، میری بالکل وہم و گمان میں بھی کبھی نہیں یہ بات آئی۔ افضل شہزاد صاحب ہیں، جوہر ٹاؤن لاہور۔ وہ کہتے ہیں جی کہ سوشل میڈیا پہ لوگ کہتے ہیں کہ جس کی حکومت ہوتی ہے آپ اس کی سائڈ پہ ہوتے ہیں، وہ تو بالکل ہی پاگلوں والی بات ہے۔ یہ تو بہت ہی احمقانہ۔ شہباز شریف تھے تو آپ ان کی تعریف کرتے نہیں تھکتے ہو؟ خدا کی پناہ یار، میں کوئی ڈرائنگ روم میں گپ لگاتا ہوں؟ میں تو لکھنے والا آدمی ہوں، الیکٹرانک میڈیا تو کل کی بات ہے۔ میں تو 28 سال سے ڈیلی کالم لکھتا ہوں اور ٹاپ کے اخباروں میں لکھا ہے ہمیشہ۔ تو ساری گوائیاں ہیں۔ کون پاگل ہے جو اس طرح کی بات کر سکتا ہے؟ اور کون ہے جو اس کی بات سنے گا؟ ضیاء الحق کے زمانے میں جیلیں کاٹیں، نواز شریف کی ٹوتھ اینڈ نیل اپوزیشن، پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی یہی۔ وہ خدا کا خوف کریں یار۔ اچھا، انتہا یہ ہے کہ پی ٹی آئی جس کو میں نے سپورٹ کیا اقتدار میں آنے سے پہلے، آل آؤٹ، ساری دنیا جانتی ہے۔ یہ کون ہے جو اس طرح کی مطلب جھوٹ بولنے کی، بکواس کرنے کی بھی کوئی حد ہوتی ہے؟ مطلب کوئی ریزنیبل سی بکواس ہو تو بندہ سن لیتا ہے۔ تو جن لوگوں کو میں نے سپورٹ کیا، میں تو اب کرٹیسائز کرنا شروع ہو گیا ہوں۔ 1 سال بمشکل ہوا تھا پی ٹی آئی کی حکومت، جب میرے بے شمار جو کولیگز ہیں، دوست ہیں، ان لوگوں نے کالم لکھے کہ اس سے بڑی گواہی کیا ہو سکتی ہے کہ حسن نثار جیسا بندہ بھی ان کو کرٹیسائز کرنے لگ گیا۔ تو بھائی میں نے تو زندگی میں کبھی یہ سوچا ہی نہیں، میرا تو کبھی کسی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں رہا۔ حیرت انگیز بات آپ نے لکھ دی ہے افضل شہزاد صاحب۔ پتہ نہیں کون پاگل ہوں گے، انہیں کہیں کہ 2-4 مثالیں۔ ہاں، شہباز شریف کی دیکھیں، 2 چیزوں کو میں نے سپورٹ کیا تھا۔ میں نے ان کی جتنے پروجیکٹس ہیں، یہ میٹرو شیٹرو اورنج ٹرین، میں نے اس کی دھجیاں اڑا کے رکھنی تھی۔ ہاں، جب انہوں نے پنجاب فوڈ اتھارٹی قائم کی اور اس نے کارنامے دکھانے شروع کیے، ایک بچی ہوتی تھی، میں نام بھول گیا اس کا، عائشہ ممتاز نام تھا۔ اور جب بڑے بڑے یہ فنے خان ننگے ہونے شروع ہوئے کہ فلاں فیکٹری میں جی وہ روز اتنے ہزار یا مہینے میں اتنے لاکھ لیٹر جعلی دودھ بن رہا ہے کیمیکل سے۔ اچھا، بڑے بڑے جو یہاں فوڈ کی چین سے میں نام لینا چاہتا، اچھا نہیں لگتا، ان پہ چھاپے پڑے، اندر سے گند نکلا۔ ان کے ملازمین جو تھے وہ کسی کو یرکان ہوا، میں کوئی جانڈس وانڈس پتہ نہیں، اس طرح کے نیلز گندے۔ اچھا، بڑے بڑے مشہور ریسٹورنٹس ایم عالم روڈ کے اور ادھر ادھر جب انہوں نے چھاپے ادھیڑنا ان کو شروع کیا، تو میں نے بہت اپریشیٹ کیا کہ لوگ ایجوکیٹ ہو رہے ہیں۔ یعنی میں خود بیوقوف بن رہا تھا کہ میں دیکھ کے کہ یہ فورن چین ہے، اچھا بچوں کو اجازت دی کہ بھی ٹھیک ہے وہ ہوم ڈیلیوری ہے، منگوا لیا کرو۔ پتہ لگا وہاں بھی گند ہے، چونکہ وہ ہمارے پاس آ گئے ہیں نا، یہاں وہ ہمارے کلچر میں آ کے یہ جو بڑے مشہور نام ہیں، یہ برگر شرگر جو بیچتے ہیں، تو میں نے اپنے گھر میں بین کر دیا۔ اور میرے دل میں یہ پنجاب فوڈ اتھارٹی کے لیے باقاعدہ دعا نکلی
کہ میں جو ایک مناسب سا ایک پڑھا لکھا آدمی ہوں, مجھے بھی ایجوکیشن کی ضرورت تھی جو مجھے پنجاب فوڈ اتھارٹی نے دی. اس ملک میں کروڑوں لیٹر دودھ کیمیکل سے بنتا ہے, جگہ جگہ چھاپے اور یہ وہ سلسلہ چل رہا ہے. اسی زمانے میں ان کے ایک ڈی جی تھے نور الامین, اب وہ لوکل باڈیز کے سیکرٹری ہیں. ان کو میں نے پھر وہ بعد میں آئے ان کے کیپٹن عثمان جو آج کل کمشنر ہیں لاہور کے, تو میں نے ان لوگوں کو دل کھول کے سپورٹ کیا. یہ بالکل ٹھیک ہے, لیکن یہ کہنا کہ میں نے شہباز شریف کی گورنمنٹ کو, یار کوئی تو بندہ شرم حیا کرتا ہے. پتہ نہیں کون ہوں گے جو لوگ یہ بات کرتے ہوں گے, کبھی ان سے پوچھ لیں کہ یار کوئی پرانی کوئی 2-4 کالم ہی ریپروڈیوس کر دو نا, کوئی بات کرو. سوال ہی نہیں پیدا ہوتا, فضول بات.